بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. امام بخاري رضي الله تبارك وتعالى عنه نے باب تفاضل اہل الایمان فی الاعمال، جو یہ ایک باب باندھا یہ بیان کرنے کے لیے کہ اہل ایمان اعمال میں متفاوت ہیں اور بعض کو بعض پر اپنے اعمال کے اعتبار سے فضل ہے، اس لیے کہ ان کے اعمال میں تفاضل ہے. اس باب کو انہوں نے کتاب الایمان میں جو دعویٰ کیا تھا کہ ایمان قول اور فعل ہے اور اس میں زیادتی اور نقصان ہوتا ہے، اسی کی تائید کے لیے یہ باب انہوں نے باندھا، اور اس کا حاصل یہی ہے کہ ایمان میں نفس تصدیق کے اعتبار سے کمی و زیادتی نہیں ہے، بلکہ اعمال میں کمی اور زیادتی ہوتی ہے، اور اعمال کے لحاظ سے نور ایمان اور ایمان کی قوت جس کے اعمال زیادہ ہیں اس کا سباب زیادہ ہے، تو اس کے اعتبار سے اس کا ایمان زیادہ منور، زیادہ قوی اور زیادہ راسخ ہوتا ہے، اور جس کے اعمال کم ہیں تو اس کے حساب سے اس کے اس صفت ایمان میں ضعف ہوتا ہے. اس باب کے تحت پہلے انہوں نے ایک حدیث ذکر کی جو گزر چکی اور اس پر کلام گزر چکا. اب یہاں حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ دوسری حدیث ذکر کر رہے ہیں جس میں فضائل اعمال اور اعمال کا باہم تفاضل اور تفاوت بھی ہے، اور اس کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی افضلیت، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے بعد دوسروں پر ان کی فضیلت صاف ظاہر ہے. وہ حدیث یہ ہے، پہلے میں اس کی سند پڑھتا ہوں، پھر حدیث پڑھتا ہوں، اور پھر حدیث کا ترجمہ کرتا ہوں. حدثنا محمد بن عبید اللہ قال حدثنا ابراہیم بن سعد عن صالح عن ابن شہاب عن ابی امامت ابن سہل انہو سمع ابا سعید الخدری یقول قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بین انا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص منها ما يبلغ السدي ومنها ما دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره.
قالوا فما أفضلت ذلك يا رسول الله قال الدين, یعنی ہم سے حدیث بیان کی. بخاری کہہ رہے ہیں امام بخاری کہ ہم سے حدیث بیان کی ان کے شیخ بخاری محمد ابن عبید اللہ نے. وہ کہتے ہیں حدثنا ابراہیم بن سعد, ہم سے حدیث بیان کی ابراہیم بن سعد نے. وہ روایت کرتے ہیں صالح سے, وہ روایت کرتے ہیں ابن شہاب سے, وہ روایت کرتے ہیں حضرت ابو امامہ ابن سہل سے. انہو سمع ابا سعید الخدری یقول, کہ انہوں نے ابو سعید خدری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو سنا کہ وہ فرماتے تھے اس دوران کہ میں سوتا تھا میں نے لوگوں کو دیکھا کہ میرے اوپر میری خدمت میں لوگوں کو پیش کیا گیا, لوگ پیش کیے جا رہے ہیں اور ان کے جسم پر کرتے ہیں, قمیصیں ہیں, ان میں سے کچھ تو سینے تک چھاتی تک پہنچتی ہیں اور کچھ اس سے کم. اور حضرت عمر وعرض علی عمر, ہاں میں حدیث کے الفاظ پورے پڑھ دوں, وعرض علی عمر بن الخطاب وعلیہ قمیص یجرہ, اور میرے اوپر عمر ابن خطاب کو پیش کیا گیا, ان کے جسم پر کرتا تھا, قمیص تھی جو سراپا ان کے جسم کو ڈھکے ہوئی تھی, اور یجرہ اس میں سے قمیص کا جو فاضل حصہ تھا اس کو وہ زمین پر گھسیٹ کر چل رہے ہیں. صحابہ نے پوچھا, قالو, عرض کی, فما اولتہ یا رسول اللہ, تو آپ نے اس کی کیا تعبیر لی؟ قال الدین, فرمایا میں نے اس کی تعبیر دین, میں نے اس کی تعبیر دین سے کی. یہاں پر جو اس حدیث میں الفاظ آئے ہیں اس کا مختصر بیان کرنے کے بعد میں اس میں حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی جو فضیلت ہے اور اس کے جو اس پر اس حدیث سے جو احکام مستفاد ہوئے وہ بیان کروں گا. حدیث میں فرمایا بینا انا نائم, بینا اس میں ظرف ہے اور اس کا استعمال دو طرح سے ہوتا ہے. یہ جملے کی طرف مضاف ہوتا ہے, کبھی بینما ما کافہ کے ساتھ ہوتا ہے اور کبھی بغیر ما کافہ کے یوں ہی براہ راست بینا کو جملے کی طرف مضاف کر دیتے ہیں. یہاں پر اسی لغت پر یہ حدیث وارد ہوئی کہ بغیر ما کے فرمایا بینا انا نائم, اور بینا یہ بے یہ نون اصل میں یہ لفظ اتنا ہی ہے اور اس میں الف اشباع فتحہ کے لیے ہے.
अरब की आदत है कि किसी लफ्ज को जब खींच करके बोलते हैं तो कोई दूसरा लफ्ज पैदा हो जाता है। यहां पर फतहे का जबर का जब इश्बा किया तो अलिफ पैदा हो गया, बैना आना नाइमन। अब यहां यह जुमला है आना मुब्तदा और नाइमन उसकी खबर है। और राय तो ये बैना का जवाब है, इसलिए कि ये इसमें दर्फ है, ये इज और इदा के कायम मकाम है। और इज और इदा जो है वो जब उनका इस्तेमाल होता है तो वो शर्तिया जुमले शर्तिया के कायम मकाम होते हैं और जुमले को शर्त के माना में कर देते हैं और शर्त जवाब चाहती है। लिहाजा यहां पर बैना का जवाब क्या है, राय तो उसका जवाब है। और बैना का इस्तेमाल दो तरह से होता है कि बैना जुमले पर दाखिल होता है, उसके बाद बैना के जवाब में इस या इजा आता है, और कभी इज और इजा नहीं आता। और असमाई ने कहा कि यही फसी है। और इसी लुगते फसीहा पर और अरब में जो फसी माना जाता है, हदीस जो है उसी के मुताबिक आई कि यहां पर इज और इजा नहीं फरमाया, बैना अन नाइमुन। डायरेक्ट फरमा दिया राय तो बगैर इज और इजा के। चलिए जी, रायत नासा योरदून आलैया, योरदून आलैया ये जुमला महल नसब में है। और ये जो है वो हाल वाक्य है। और इसमें एक इराब ये भी हो सकता है कि राय तो ममाना आलिम तो दो मफूल को चाहेगा, अन्नास मफूल अव्वल और मफूल सानी महल नसब में। और दूसरा इराब यहां पर यह हो सकता है कि बैना अननाइम रायतु नासो योरदून आलैया, यानी अन्नास को मरफू पढ़िए तो अन्नास मुब्तदा और योरदूना उसकी खबर, और मुब्तदा और खबर से मिलकर के जुमला रायतु का मफूल भी। अब यहां पर बाया वालैहिम कुमुसुन, कुमुस जमा है कमीज की, जैसे कि ये बरबद फईल है तो इसकी जमा कुमुस है और कुमसान भी इसकी जमा आती है। कमीज से बुरात वो लिबास कुर्ता मारूफ कमीज को, उसको भी अरबी में कमीज भी कहते हैं जो आदमी पहनता है। सुदैया जमा है सदियों के, और सदियों सीने में जो एक खास है मर्द और औरत दोनों में होता है, उसको अरबी में सदी कहते हैं और उर्दू में उसको छाती कहते हैं। उसकी जमा है सुदियुन, इसकी असल है असल में ये बरबद फूलुन तो सुदूयुन था। अब यहां पर और ये एक कलमे में जमा हुए
اور ان میں سے پہلا ساکن ہے, تو واو کو یہ میں ادغام کر دیا تو شدو یون ہو گیا. اب چونکہ ضمہ دال پر ثقیل ہے لہذا حالت کو دور کرنے کے لیے اس میں دال پر کسرہ لے آئے تو سدو یون ہو گیا. اور ایک لغت اس میں سدو یون بھی ہے, یعنی دال پر جو کسرہ ہے حرف صدر کلمہ کو سے کو اس کسرے کے تابع کر کے سے پر بھی جو ہے بجائے ضمے کے اس کو کسرے سے پڑھا جائے گا سدی یون. اور اس کی جمع ایک اور آتی ہے اسدن, اس کی اصل ہے اسد یون جمع قلت افعل, اس میں تعلیل ہونے کے بعد جو ہے یہ حذف ہو گئی اور وہ اسدن ہو گیا. چلیے ہم آتے ہیں. صحابہ نے پوچھا فما اولتہ, حضور نے اس کی کیا تعبیر کی؟ اولتہ یہ تعبیر سے ہے اور تعبیر کے مختلف معنی آتے ہیں. جب تعبیر کا تعلق خواب سے ہو تو اس کے معنی تعبیر کیا آتے ہیں, اور تعبیر اصطلاحی اصولیین میں یہ ہے کہ لفظ کے چند معنی ہوں تو ان میں سے خلاف ظاہر, ظاہر کے خلاف کسی معنی مرجوع کی طرف پھیر دے جائے یہ تعبیر ہے, یا کسی ایسے معنی کی طرف پھیریں کہ جو فی نفسی برجو ہو لیکن کوئی قرینہ اس کو راجے کر دے, تو یہ اصولین کے نزدیک جو ہے یہ تعبیر ہے. اور تعبیر تفسیر کے مقابلے میں بولا جاتا ہے, تو تفسیر وہ ہے جو نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے اور صحابہ سے اور صحابہ سے, یہ تو تفسیر ہے ہی, اور اس کے علاوہ جو لفظ قرآن میں جو کلمہ واقع ہے اس کی جو ظاہری مراد ہے اور جو اس کا ظاہری معنی ہے اس کا, اس کو بتانا اور اس کا کھولنا, یہ سب تفسیر ہے. اور تعبیر یہ ہے کہ ظاہری معنی کے علاوہ جو دوسری وجوہ ہیں ان پر اس آیت کی کا معنی بتانا اور ان معنی پر آیت کو محمول کرنا یہ تعبیر ہے. یہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میں نے اس کی تعبیر دین سمجھی, جو حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کو دیکھا کہ ان کے جسم پر ایک قمیص ہے, کرتا ہے جس کو گھسیٹے ہوئے چل رہے ہیں, گھسیٹتے ہوئے چل رہے ہیں, تو اس کی تعبیر دین سے لی. تو اس میں یہاں پر دین کو قمیص سے تشبیہ دی گئی, اور تعبیر جو ہے کیوں سمجھی گئی, دین اور قمیص میں کون سی وجہ جو ہے وجہ تشبیہ ہے جو دونوں کے درمیان مشترک ہے. تو قمیص کی اصل غرض جو ہے وہ فقر ہے. تو جس طریقے سے آدمی
جب قمیص پہنتا ہے، کپڑا پہنتا ہے، تو اس کا بدن ڈھک جاتا ہے اور اس کے اعضائے عورت کہ جن کو جن کا کشف اور جن کا کھلنا باعث شرم ہے اور معیوب ہے، وہ سب ڈھک جاتے ہیں. اسی طریقے سے دین جو ہے وہ آدمی کے لیے دوزخ سے اور عذاب الہی سے ستر ہے اور حجاب ہے. اس لیے جو ہے سرکار نے اس قمیص سے دین کو تعبیر فرمایا اور اس کی تعبیر جو ہے وہ دین بتائی. یہاں سے حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی فضیلت یہ ظاہر ہوئی کہ ان کا ایمان جو ہے وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے بعد ساری امت میں ان کا ایمان جو ہے وہ سب سے اقوى اور سب سے زیادہ، اور وہ دین میں جو ہیں سب سے زیادہ افضل اور کامل تر ہیں. اور یہ جو ہے کہ ایسی قمیص پہنے ہوئے ہیں جو ان کے جسم کو ڈھکے ہوئے ہیں، اور پھر قمیص کا کچھ حصہ جو ہے وہ زمین پر جو ہے پڑا ہوا ہے اور وہ اس کو گھسیٹتے ہوئے چل رہے ہیں. تو دنیا میں تو ایسی قمیص اور ایسا ازار پہننا معیوب ہے، اور اگر خیلاء کے لیے ہو، گھمن کے لیے ہو، تکبر کے لیے ہو، تو حرام و ناجائز ہے. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ٹخنوں کے نیچے جو تہبند ہو اتنا حصہ جو ہے وہ آگ میں ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی نے اور یہ بھی فرمایا کہ یہ جو ہے جو اس کو گھمن کے لیے جو ہے وہ لٹکائے اس نیت سے، تو اس کا یہ اتنا حصہ جو ہے وہ آگ میں ہے. تو یہ اس پر وحی سنائی. حضرت قبر نے فرمایا کہ ان کا تہبت ان کے پیٹ پر رکتا نہیں تھا، تو کچھ حصہ جو ہے ٹخنوں سے نیچے تھا. تو فرمان نے فرمایا کہ انت لستا ممن یجرہ خیلاء، یہ وعید جو ہے ان کے لیے ہے جو گھمن کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں، تم ان میں سے نہیں ہو. تو دنیا میں تو اس کا حکم یہ ہے، اور حضور نے خواب میں دیکھا تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے جو وہابیت سوز ہے، وہ مطلب یہ ہے کہ مرد مومن اور مومنوں کا حضرت ابوبکر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے بعد جو ہے وہ مرد مومن کے جو انبیاء و مرسلین کے علاوہ کے بعد اولین و آخرین میں جو ہے اس جیسا کوئی مومن نہیں ہے. وہ عمر جو ہے وہ زندگی میں تو اس کا ایمان اور اس کے جو ہے اس کا فائدہ اور اس کی برکت جو ہے وہ میری امت کو تو ہوگی، لیکن اس کے بعد وفات بھی جو ہے اس کے منافع اور اس کے فوائد جو ہے اور اس کا فیض جو ہے وہ جاری رہے گا. اس لیے جو ہے یہاں پر جو ہے یہ جو روح فرمایا کہ جو ہے زندگی میں ہے وہ تو ہے ہی، اور ان کے بعد وفات بھی جو ہے ان کا فیض اور ان کی برکات جو ہے وہ جاری ہے. یہ بظاہر سمجھ میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ حضرت ابوبکر سے بھی افضل ہیں. اس پر اس حدیث سے اشکال پیدا ہوتا ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ اجماع سے
اور احادیث متواترہ سے جن کی قدریں مشترک تواتر معنوی کی تک بہت تک پہنچ گئی. یہ ثابت ہے کہ حضور حضرت ابو بکر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا مرتبہ جو ہے وہ انبیاء و مرسلین کے بعد سب سے افضل ہے, امت میں کوئی ان کے برابر نہیں ہے. لہذا یہاں پر چونکہ ابو بکر کی تصریح نہیں ہے تو جو عموم ہے حدیث میں وہ عموم جو ہے ان احادیث متواترہ اور اجماع امت سے جو مخصوص ہے. یہ حدیث اپنے عموم پر نہیں ہے, حضرت ابو بکر کے سلسلے میں جو ہے یہ حدیث جو ہے اس اجماع سے اور ضباطوں سے جو ہے مخصوص ہے. چلیے اس حدیث میں اب استنباط فوائد یہ ہے کہ یہ حدیث جو ہے پہلی بات یہ ہے کہ یہ صاف تراد کر رہی ہے کہ اہل ایمان کا مرتبہ آپس میں ایک جیسا نہیں ہے بلکہ وہ آپس میں متفاضل ہیں, اور حدیث کے الفاظ اور عبارت النص حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی فضیلت پر دلالت کر رہی ہے. اور یہ بھی ہے کہ آپ کی تعبیر بتانا اور پوچھنا یہ دونوں جائز ہے, لیکن کس کو؟ جو خواب کی تعبیر جانتا ہو اس کو بتانا جائز ہے, اور اس سے جو ہے اپنا خواب ذکر کرے اور اس سے پوچھے, اس میں جو ہے اس بات کا جواز ہے اور بلکہ اس بات کی طرف جو ہے ترغیب بھی ہے, اور اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جو خواب کی تعبیر نہیں جانتا بے وقوف ہے, اس سے واقف نہیں ہے, تو اس سے خواب نہ بیان کرے, بلکہ خواب جب بیان کرے تو مرد عاقل سے, اور جو اس کا خواب بھی خواہ ہے اس کا مخلص ہے اس سے خواب بیان کرے, اور جو اس سے کسی وجہ سے حسد رکھتا ہو یا وہ زبان سے جو ہے کوئی برا کلمہ نکال دے اس سے اندیشہ ہی ہو, تو ایسے شخص سے جو ہے خواب نہ بیان کرے, بلکہ خواب اسی سے بیان کرے جس کو اپنی زبان پر قابو ہو اور جو اس کو جانتا ہو, جو اس کا بھی خواہ ہو اور اس سے حسد نہ رکھتا ہو. اب یہاں پر ایک یہ بھی ہے کہ عالم اپنے شاگردوں میں اور اپنے پیروکاروں میں اس شخص کی تعریف کرے اور اس کی تعریف کو عام کرے, جبکہ جس کا فضل عالم جانتا ہے, جبکہ یہ خوف نہ ہو کہ خود پسندی کا یا اس کو پسند کرنے کا یا اس کے اوپر کوئی ضرر کا خوف نہ ہو, تو اس کو تعریف کو عام کرے تاکہ اس کا فضل جو ہے لوگوں کو معلوم ہو اور لوگ جو ہے لوگوں کو رغبت ہو, تاکہ اس ایسے فاضل کی طرف لوگ رغبت کریں اور اس کی پیروی کریں. اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اپنے خلفاء کی تعریف میں جو قصیدہ منظومہ الاستمداد لکھا, تو یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی سنت کی پیروی جو ہے اس کے اندر جھلکتی ہے, کہ اس لیے کہ لوگوں کو ان کی حوصلہ افزائی ہو اور وہ دین کے کام میں آگے بڑھیں, اور دوسرے لوگوں کو یہ ترغیب ہو کہ ایسے لوگوں سے وہ رابطہ رکھیں اور ان کی پیروی کریں. حضور سرکار حضرت قرآن نے بھی اسی لیے حضرت عمر کی
حضرت ابو بکر کی اور اپنے اصحاب میں جس کی تعریف کی وہ اس لیے کی کہ ان کی حوصلہ افزائی بھی ہو اور یہ ہے کہ دوسرے لوگوں کو ان کی طرف رغبت ہو اور وہ ان سے رابطہ رکھے اور ان سے ان کے پیروکار بنے. سند میں کئی رجال واقع ہوئے ان کا بیان, یہ چھ ہیں. پہلے ہیں محمد ابن عبید اللہ, محمد ابن عبید اللہ ابن محمد ابن زید ابن ابی زید, یہ قرشی ہیں, اموی ہیں. اور حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے مولا ہیں, بنیہ سے ابو ثابت, اور یہ مدنی ہیں. اور کبار تابعین میں سے انہوں نے ایک گروہ سے حدیث سنی اور ان سے بخاری نے حدیث سنی اور نسائی نے بھی ان سے روایت کرتے ہیں, لیکن نسائی اور ان کے درمیان ایک شخص کا واسطہ ہے. تو وہ یوں ہے, ان نسائیو ان رجل ان محمد ابن عبید اللہ. اور بخاری اور نسائی کے علاوہ دوسرے اعلام کبار نے ان سے حدیث سنی. ابو حاتم نے فرمایا کہ یہ صدوق ہیں, راست گو ہیں. دوسرے ہیں ابراہیم ابن سعد ابن ابراہیم ابن عبد الرحمن ابن عوف ابن عبد الحارث ابن زہرہ ابن کلاب. انہوں نے حدیث سنی اپنے باپ سعد سے اور ہشام ابن عروہ سے اور دوسرے عالم محدثین سے اور زہری سے. ان سے حدیث روایت کرتے ہیں شعبہ اور عبد الرحمن ابن مہدی کے دونوں بیٹے یعقوب اور محمد, اور بہت سارے لوگ ان سے حدیث روایت کرتے ہیں. ائمہ محدثین احمد یحیٰ ابن معین اور ابو حاتم اور ابو زرعہ سب نے کہا کہ یہ ثقہ ہیں, اور ابو زرعہ نے کہا کہ یہ کثیر حدیث ہیں, ان کی روایات کافی زیادہ ہیں. اور بعض جد احادیث میں کچھ ان سے اس کی ادا میں خطا واقع ہوئی, اور یہ بغداد شریف میں آئے اور وہاں پر آپ نے اقامت اختیار کی اور ہارون رشید کے بیت المال کے والی ہوئے. اور ان کے باپ سعد مدینہ شریف کے قاضی, اور یہ ابراہیم سعد کا شمار جملہ تابعین میں ہے. ان کی ولادت سن 110 ہجری میں ہے اور ان کا انتقال 183 ہجری میں ہوا. تمام ائمہ محدثین اصحاب کتب سکتہ نے ان سے حدیث روایت کی. اور تیسرے ہیں صالح, جن کو بخاری نے یہاں پر ان کا نسب ذکر نہیں کیا. ان کے باپ کا نام ہے کیسان, تب صالح ابن کیسان غفاری کی کنیت ہے ابو محمد, اور یہ غفاری ہیں, مدنی ہیں اور تابعی جلیل ہیں. اور انہوں نے صحابہ کی ایک جماعت سے ملاقات کی, پھر یہ زہری کے شاگرد ہوئے اور ان سے علم سیکھا. اور ان کے غرائب حالات میں یہ ہے کہ انہوں نے علم حاصل کرنا شروع کیا جبکہ ان کی عمر 90 برس کی تھی. ان کا انتقال ہوا, جب ان کی انتقال ہوا تو 160 برس کے تھے. چوتھے ابن شہاب ہیں, جن کا نام ہے محمد ابن مسلم ازوری, اور ان کا ذکر پہلے گزر چکا ہے. اور پانچویں ہیں ابو امامہ, اور ان کا نام ہے اسعد ابن سعد ابن حنیف. ان کے صحابی ہونے میں اختلاف ہے,
ان کے صحابی ہونے میں اختلاف ہے. بعض لوگوں نے ان کو صحابہ میں ذکر کیا ہے اور بعض لوگ ان کو تابعی مانتے ہیں, اور ان کا سیما یعنی سیما حدیث حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں, اور صحابہ میں ان کا ذکر جو ہے کیا جاتا ہے شرف روایت کی وجہ سے قلب سند کے لیے. میرے ابو سعید خدری جن کا نام سعد بن مالک ہے ان کا ذکر گزر چکا پہلے کہ یہ پوری سند سب کے سب مدنی ہیں, اور اس سے پہلے جو حدیث گزری اس میں بھی سب کے سب مدنی ہیں, اور یہ رائے بے اسناد میں سے ہے کہ دو دو حدیثیں جو ہیں ایک ہی ایسی سند سے ہوں کہ جن میں سب حضرات جو ہے ایک ہی جگہ کے رہنے والے ہوں. اور اس میں رائے بے یہ بھی ہے کہ اس میں تحدیث ہے اور انعانہ ہے, اور اس کے بعد جو ہے سما کی تصریح کی ہے. راوی نے یہ کہا کہ سمے تو کیا کہا محمد بن عبداللہ قال حدثنا, دو جگہ حدثنا ہے, اس کے بعد انصار ہیں انم شہاب ہے, ان ابی امامہ تو تین جگہ انعنا ہے, اور ابو امامہ کہتے ہیں سمے تو یہ میں نے ابو سعید خدری کو سنا, تو امامہ نے جو ہے تصریح کی ہے سما کی. اور اس میں ایک یہ ہے کہ تین تابعی ایک صحابی سے حدیث روایت کر رہے ہیں, یا اگر ابو امامہ کو صحابی مانا جائے تو دو صحابی ہیں اور دو تابعی ہیں.